نامدہو ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرات گرامی، ہم آپ کو اپنے یوٹیوب چینل اسلامک پاتھ ٹیوب میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ جیسا کہ آپ احباب اس بات سے اچھی طرح واقف ہیں کہ ہم اس چینل کے توسط سے آپ تک اسلامی کنٹینٹ، جن میں بالخصوص خوابوں کی مستند تعبیریں پہنچاتے ہیں، تو حضرات گرامی آج اسی سلسلے میں ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں ایک خواب کی تعبیر کے ساتھ، اور وہ ہے خواب میں خانہ کعبہ دیکھنا۔ تو حضرات گرامی، خواب میں خانہ کعبہ مختلف صورتوں میں دیکھا جا سکتا ہے، ان تمام صورتوں کی اپنی اپنی الگ الگ تعبیر ہے۔ تو حضرات، میری آپ سے گزارش ہوگی کہ اگر آپ ان تمام صورتوں کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو مکمل دیکھیں، پورا دیکھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو احباب چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور گھنٹی کا بٹن دبانا ہرگز نہ بھولیں تاکہ ہماری آنے والی تمام نئی ویڈیوز سب سے پہلے آپ احباب کو ملتی رہیں۔ تو حضرات گرامی، دیکھتے ہیں کہ خانہ کعبہ کو کن صورتوں میں دیکھا جا سکتا ہے۔ تو حضرات گرامی، پہلی صورت ہے کہ خواب میں کعبہ شریف کو دیکھنا۔ اسی طرح دوسری صورت ہے کہ خواب میں کعبہ شریف کا طواف کرنا۔ اسی طرح ایک اور صورت، خواب میں کعبہ شریف میں احرام باندھنا۔ اسی طرح خواب میں اپنا مکان کعبہ شریف میں دیکھنا۔ اسی طرح حکمران یا بادشاہ کا کعبہ میں جانا۔ اسی طرح حضرات گرامی، کعبہ شریف کو نعوذ باللہ گرا ہوا دیکھنا یا جلا ہوا دیکھنا۔ اسی طرح حضرات گرامی، کعبہ شریف سے کوئی چیز خواب میں لے لینا۔ اور آخری صورت ہے کہ خواب میں کعبہ شریف میں نماز ادا کرنا۔ تو حضرات گرامی، یہ صورتیں ہیں۔ آپ کا انتہائی قیمتی وقت ضائع کیے بنا چلتے ہم اپنے اس خواب کی تعبیر کی جانب، اور پہلی صورت ہے کہ خواب میں کعبہ شریف دیکھنا۔ حضرت ابن سری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ خواب میں کعبہ شریف کو دیکھنا خلیفہ اسلام کو دیکھنا ہے۔ ہر شخص جو کعبہ شریف میں کوئی زیادتی یا نقصان دیکھے گا، وہ دراصل خلیفہ اسلام میں ہوگی۔ اس کو میں سادہ کروں کہ اگر آپ کوئی بہت اچھی چیز دیکھیں گے تو وہ خلیفہ اسلام میں ہوگی، اگر کوئی بری چیز دیکھیں گے تو اس کی تاویل بھی خلیفہ اسلام میں ہوگی۔ بعض علماء دین کے مطابق خود کو کعبہ شریف میں دیکھنا دشمن کی شرارت سے امن میں آنے کی دلیل ہے۔ اسی طرح حضرات گرامی، حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ خواب میں کعبہ شریف چار وجہ پر ہے۔ پہلی وجہ ہے خلیفہ، دوسری وجہ ہے امام، تیسری وجہ ہے ایمان یا مسلمان، اور چوتھی وجہ ہے خوف سے امن کی طرف آنا۔ تو حضرات گرامی، اب چلتے ہیں دوسری صورت کی جانب کہ خواب میں کعبہ شریف کا طواف کرنا۔ اگر خواب میں کوئی شخص دیکھتا ہے کہ وہ کعبہ شریف کا طواف کر رہا ہے تو یہ اس کے دین کی صلاح پر دلیل ہے، اور خلیفہ اسلام سے وہ شخص راحت پائے گا۔ اسی طرح ایک اور صورت، خواب میں کعبہ شریف میں احرام باندھنا۔ اگر صاحب خواب خواب دیکھے کہ اس نے کعبہ شریف میں احرام باندھا ہوا ہے اور اس کا رخ کعبہ شریف کی طرف ہے، تو اس کی صلاحیت میں زیادتی پر دلیل ہے۔ اسی طرح حضرات گرامی، خواب میں اپنا مکان کعبہ شریف میں دیکھنا۔ اگر صاحب خواب خواب میں دیکھے کہ اس کا مکان کعبہ شریف میں ہے اور لوگ زیارت کے لیے آتے ہیں، تو دلیل ہے کہ امانت کی حفاظت کرے گا اور عزت اور مرتبے میں اضافہ ہوگا۔ اسی طرح حضرات گرامی، ایک اور صورت کے بادشاہ یا حکمران کو کعبہ شریف میں جانا۔ حضرات گرامی، اگر خواب میں بادشاہ یا حکمران کعبہ شریف میں جاتا ہے تو بزرگی اور عزت پانے کی دلیل ہے۔ اسی طرح ایک اور صورت کہ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، کعبہ شریف کو گرا ہوا یا جلا ہوا دیکھنا۔ اگر کوئی شخص کعبہ شریف کو گرا ہوا یا جلا ہوا دیکھے تو یہ دلیل ہے کہ خلیفہ وقت کا حال برا ہوگا۔
इसी तरह हज़रात ग्रामी एक और सूरत के ख्वाब में काबा शरीफ से कुछ लेना, अगर साहिब ख्वाब ख्वाब देखता है कि वो काबा शरीफ से कुछ लेता है तो दलील है कि साहिब ख्वाब को खलीफा से फ़ायदा पहुँचेगा। इसी तरह हज़रात ग्रामी आखिरी सूरत के साहिब ख्वाब का काबा शरीफ में ख्वाब में नमाज अदा करना, अगर कोई शख्स देखता है कि वो ख्वाब में काबा शरीफ में नमाज अदा करता है तो दलील है कि इसका काम जो है खलीफा से उमदा होगा। तो हज़रात ग्रामी ये थी ख्वाब में काबा शरीफ देखने की ताबीर, हमने आपको मुख्तलिफ सूरतों की मुख्तलिफ ताबीर बताई है, उम्मीद करते हैं कि आपके मतलूबा ताबीर इनमें शामिल होगी। इंशाअल्लाह फिर हाज़िर होंगे किसी नई वीडियो के साथ, किसी नए मौजू के साथ। तो जो अहबाब चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबाना हरगिज़ ना भूलें। और आखिर में तमाम अहबाब से एक दरख्वास्त कि इस वीडियो को सदका जारिया समझ कर अगले लोगों तक पहुँचाएँ, शेयर करें ताकि दीगर लोगों की मुश्किलात भी हल हों। दुआओं में याद रखें कि अल्लाह ताला मेरे और आपके हाल पर रहम फरमाए। जज़ाकअल्लाह।